تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مطلب ایگزامپل کے طور پہ اجرت دی سورہ نام سیونٹی فائیو سیونٹی سکس سیونٹی سیون و کدال نوری ابراہیم ملکو تسماوات ولاکون فلم جنہ کو حید ربی فلم افل قَالَ و حب الفلین اور اسی طرح ہم نے ابراہیم کو آسمانوں اور زمین کی بادشاہ دکھائی تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے پس جب ابراہیم پر رات ڈھلی اس نے سیارہ دیکھا اس نے کہا یہ میرا رب ہے جب وہ غروب ہو گیا تو اس نے کہا میں غروب ہونے والوں سے محبت نہیں کرتا اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کی جو شروع کی بات ہے اور اسی طرح ہم نے ابراہیم کو آسمانوں کی بادشاہ دکھائی آسمانوں کی بادشاہ دکھائی اور زمین کی تاکہ وہ یقین کرنے والے میں سو جائے آپ اندازہ کریں ساتھ آسمانوں کی بادشاہ اور زمین سات ہے تو اس کی بھی بادشاہ دکھائی ہے نا تو آپ یہ سوچئے کہ زمین پہ زمین پہ ہوں گے دنیا میں یہ تھوڑی کہ وہ ٹریول کر کے ایک آسمان اور دوسرے آسمان اور تیسرے سات آسمان جا کے وہاں سے نظر آئیں گے سات آسمان ایک کے اوپر ایک اوپر ہے کہ نہیں تو مروجہ میں آپ کو بتاتا چلوں بائبل جو ہے نا وہ ایک کتاب ہے اس کے مین بھی بہت ہیں پتہ نہیں کتنے تھاؤزنز آف مین ہیں اور اس میں بھی جیسے ہماری یہاں ہوتا ہے نا کی طرح ہیں وہ کہ اس میں سے دیکھتے ہیں یہ صحیح حدیث ہے یہ ضعیف حدیث ہے ہے نا اس طرح ہوتا ہے نا تو اسی طرح ان کے یہاں میں یا جوز کے اندر بھی ایسی ہیں بہت سارے مینج کرتے ہیں جو ہیبرو ارمیک میں لکھے ہوئے ہیں اور اس میں ایک واقعہ لکھا ہوا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام پہلے آسمان پہ گئے دوسرے آسمان پہ گئے تیسرے آسمان پہ اللہ سے ملے یہ پورا واقعہ ابراہیم علیہ السلام کے نام سے سنائی دے رہا ہے آپ لوگوں کو سنائی دے رہا ہے کون کیا ابراہیم کیونکہ یہاں لکھا نا اسمان کی ملوکی انہوں نے اس کو ضعیف قرار دے دیا ضعیف کا مطلب کمزور حدیث اپوکریفا انگریزی میں یہ جو ان کے حساب سے وہ جو ضعیف ڈاکیمنٹ ہے جس میں ابراہیم کی آسمانوں کی سیر کر رہے ہو وہ اور وہاں جا رہے ہیں پہلے آسمان دوسرے آسمان میں یہ انہوں نے کہا یہ صحیح نہیں ہے تو خیر بہرحال اب آپ یہ دیکھیے کہ آسمانوں کی بادشاہ دکھائی تو ایک آسمان کو بھی سمجھ سکتے ہیں ہم سات آسمان بھی سمجھ سکتے ہیں اور زمین ایک ہے تو ہم جمع جمع بھی لے سکتے ہیں تو اب آپ یہ دیکھیے یہ بادشاہ جو ہے کہ اس کے اندر کس طرح مطلب کیا, کیا کس طرح آسمان کا سسٹم ہے کیا آسمان سے نازل ہوتا ہے کیا کیا آسمان میں سے چیزیں ہو رہی ہیں اپارٹ فرام سیون سکائز اسی طرح دنیا میں کیا کیا, کیا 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 سسٹم چل رہا ہے یہ بادشاہ دکھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ بادشاہ یہاں کی تو نظر آ جائے گی نا اللہ کی بادشاعت, اللہ بادشاہ ہے نا دنیا اور اسمان زمین سب کا بادشاہ اس کا نام بھی الملک ملک ہے نا ملک اور نام انسان کا بادشاہ تو جو بادشاہ کی رولنگز ہیں جو اللہ کی رولنگز ہیں جو عرش ہے اس کا جس سے رول کرتا ہے وہ وہ اس کی بات ہو رہی ہے تو وہاں وہ اسمان کی بادشاہ دکھائی وہاں کیا رولنگز چل رہی ہے اسمانوں میں اسی طرح زمین کے اندر کیا رولنگز چل رہی ہیں جس کو انسان دریافت کر لیتے ہیں اور پھر معلوم کرتے ہیں بھئی یہ سپیس میں آپ ٹریول کر سکتے ہیں یا یہ چیز کر سکتے ہیں جو اللہ کے پرنسپلز ہیں جو نیچرز ہیں وہ سب چیز اللہ نے ان کو دکھائی کن کو ابراہیم علیہ السلام کو اور کس طرح دکھائی کہ اسی چیز دیکھے یہ دکھایا کہ آسمان میں ایک پلانٹ نظر آیا تو جب وہ دھب گیا تو انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے یہ یہ آدمی یہ انہوں نے جو بھی کچھ کہا ہی میں آگے بتاؤں گا یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہجت دی تھی ہمارے لیے. تاکہ ہم سمجھ سکیں تو کہہ لیں یہ میرا رب ہے جب وہ ڈھاپا اس نے اس رات اس کو ڈھاپ لیا کو وہ پلانیٹ کو تو انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے تو جب فلم آفلا کار احب العافلین یعنی کہا کہ میں میرا رب ہے اور جب وہ ڈوب گیا تو کہہ لے میں ڈوبنے والوں کے ساتھ نہیں ہوں محبت نہیں کرتا تو یہ بات ابراہیم علیہ السلام نے ایک پلانٹ دیکھو کہی اب میں یہ بتا رہا ہوں اسمان جمع میں لکھا ہوا ہے جمع میں نے تو بھائی سماوات میں اگر ایک کے اوپر ہوں گے ایسے تو یہ دیکھ سکتے ہیں پلانٹ کو ہے بھائی اسما دنیا ہو گیا نا دنیا کا اسما یعنی اوپر تو نہیں دیکھ سکتے تو نظر آ رہا ہے ہم کو تو ابراہیم سن جو دیکھا پہلے ایک پلانٹ دیکھا تو پھر آگے کیا ہوا اسی اسی سات آسمانوں کی بات ہو رہی ہے فلم قمر باز کالا حاضر ربی فلم افلا کال علم یادنی ربی من القوم ضالین پر جب اس نے چاند کو روشن دیکھا اس نے کہا یہ میرا رب ہے پر جب وہ غروب ہوا اس نے کہا اگر میرا رب مجھے میری ہدایت نہیں کرے گا تو میں ضرور گمراہ گمراہوں کی قوم میں سے ہو جاؤں گا اچھا دیکھیں جب چاند دیکھا اس نے تو اس نے پھر یہ کہا ابراہیم السلام نے کہ یہ میرا رب ہے اور جب وہ ڈوبا تو پہلے کہا تھا میں ڈوبنے والوں کے ساتھ نہیں ہوں یہاں پر جو امپورٹنٹ بات ہے یہ آپ لوگ یاد رکھیں اگر آپ لوگ ہدایت دینا چاہتے ہیں قرآن سے تو یہاں یہ کہتے ہیں کہ اللہ سے کہتے ہیں ایک طرح سے دعا مانگتے ہیں قارل علم یادینی ربیقنق ثالین اگر آپ مجھے ہدایت نہیں دیں گے کب جب وہ ڈوب گیا چاند اس وقت کہا کہ اگر آپ مجھے ہدایت نہیں دیں گے تو میں ضرور گمراہ کی قوم میں ہو جاؤں گا جب چاند ڈوبا تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس سے میں اس کے ساتھ نہیں ہوں نہیں. انہوں نے فوراً اللہ سے کہا کہ مجھے آپ ہدایت دیں ورنہ میں ضرور گمراہ میں ہوں یہ ایک طرح سے دعا ہے چاند کو دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ قال اللہ علم یہدین اگر آپ مجھے ہدایت نہیں دیں گے میرے رب مجھے ہدایت نہیں دیں گے لاقن النا مِل میں قوم میں ضرور قوم گمراہ قوم میں سو جاؤں گا تو یہ انہوں نے یہاں دعا مانگ لی پھر دیکھا انہیں فلما راج شمس بازی قطن قال حاضر ربی ہادہ اکبر فلماں افلت کالا یا قومی انّی بری اماں تو شکون انّی وجہ تو وجی الدی فت و رسما حنیفہ وما انا من شکین پس جب اس نے سورج کو روشن دیکھا اس نے کہا یہ میرا رب ہے یہ زیادہ بڑا ہے بس جب وہ غروب ہوا اس نے کہا اے میرے قوم بے شک میں بری ذمہ ہوں اس سے جو تم شرک کرتے ہو بے شک میں نے اپنے چہرے کو اس اللہ کے چہرے کی طرف کر لیا جس نے اسمانوں اور زمینوں کی فطرت بنائی اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں تو جب دیکھیں یہ چاند دیکھا پلانٹ دیکھا سات اسمانوں میں دیکھ رہے ہیں یہ یاد رکھے آپ کہاں دیکھ رہے ہیں ایک اسمان میں سات اسمان میں دیکھ رہے ہیں قمر چاند اور سورج اب سب سورج کو دیکھا اور جب سورج ڈوبا تو انہوں نے کیا کہا ان کو ہدایت اللہ نے پہنچا دی جو مانگی تھی نا دعا فوراً ہدایت پہنچ گئی کیا پہنچی کہ کالا یا قومی اِن بری امیت شکون جو جو قوم ہے اس وقت دنیا میں آج بھی اللہ کہتے ہیں کہ ایک آیت میں ایمان لاتے ہیں شرک کے ساتھ بارہ سورت ہے اس کے ایک سو چھ یاد رکھ لیں بارہ سورت اس کے ایک سو چھ یاد رکھ لیں کہ اللہ کہتے ہیں لوگ ایمان تو لے ہیں لیکن شرک نہیں چھوڑتے اور شخ کی سمپل ڈیفیشن اللہ کی بات بھی مان رہے ہیں اور لوگوں کی بات بھی مان رہے ہیں لوگوں کے سمراد جو بھی مذہب بتا رہے ہیں اللہ نے کوئی بات بتائی قرآن کے اوپر اس آیت کی انڈرسٹینڈنگ میرے پاس آ گئی اور میں کہوں نہیں یہ جو بتا رہے ہیں یہ بھی صحیح ہے اور یوں بھی ہو سکتا ہے تو شرک جو کرتے ہیں وجہتو وجہ تو وجی علی لدیف حنیفہ وما انا من میرا اب انہوں نے کیا فیصلہ کیا کہ میں اپنے چہرے کو اللہ کی طرف چہرے کی طرف کرتا ہوں میں اپنے چہرے کو اللہ کے چہرے کی طرف کر لیتا ہوں فطر سماوات والارض حنیفہ جس نے اسمان و زمین کی فطرت بنائی اب یہ دیکھا انہوں نے بادشاہ کہ فطرت ہوتی ہے نیچر ہمارے معاشرے میں آ, ہر چیز کے ایک نیچر ہے درخت کے ایک نیچر ہے جانور کی ایک نیچر ہے پہاڑوں کی ایک نیچر ہے آ, جو کچھ اسمانوں کی جو کچھ آپ دیکھتے ہیں اس کے ایک نیچر ہے سائنٹس کیا کرتے ہیں اس نیچر کو سمجھ جاتے ہیں اور پھر اس نیچر کو سمجھنے کے بعد آپ نے جہاز بنا لیا اس کو آنکھ کو سمجھنے کے بعد کیمرہ بنا لیا آپ نے انسان نے انسان نے اللہ کی بنائی ہوئی قدرتی چیزوں سے چیزیں بنائی ہیں اس کی فطر دیکھ کے اس کی نیچر دیکھ کے کیا اس کی نیچر ہے لیکن یہ انہوں نے کہا کہ میں اسمانوں کی فطرت پھر دیکھیں جمع میں تو ایسے اوپر نیچے اسمان نہیں ہے کیونکہ چانس ہوا سب یہاں ایک ہی آسمان میں نظر آ رہے ہیں یہ پہلے بتا چکا ہوں اور زمین اور آسمان اور زمین کی بھی فطرت سمجھ دکھا دی کہ زمین پہ کیا, کیا سے کیا ہوتا رہتا ہے اچھا اوبجیکشن یہ لگا ہوا ہے ابراہیم علیہ السلام پہ کہ انہوں نے یہ کیوں کہا کہ یہ پلانٹ جو ہے یہ سیارہ جو ہے میں یہ میرا رب ہے پھر چاند کو کیوں کہا یہ میرا رب ہے پھر سورج کو یہ اس سے بڑا یہ میرا رب ہے یہ کیوں کہا یہ مشکت ہے خود یہ ان پہ الزام ہے اور اللہ بار بار کہتا ہے ہماں کہاں ملا مرشقین وہ مشرکین میں سے نہیں تھا لیکن ان پہ یہ لگایا ہمارے چیمپئنس بھائیوں نے تو یہ آیت میں بتانا چاہتا رہا ہوں سورہ نام کی سکس کی ایٹی تھری آیت کہ وہ مشرکوں میں سے تو نہیں تھے لیکن اس کے لیے یہ حجت جو دی وہ تل کا حجرۃنا آتئینہ ابراہیم علا قومی نرف و درجاتم منشا ان رب کا حکم العلیم وہ تھی ہماری حجت جو ہم نے دی ابراہیم کو اوپر اپنے قوم کے لیے اپنی قوم کے اوپر نرف درجات من نشا ہم درجے بلند کرتے ہیں جو جس کے ہم چاہتے ہیں ان رب کا حکیم علیم بے شک تیرا ہے حکمت والا ہے اور علم والا ہے تو اب کیا ہوا کہ کی جو آپ نے ابھی سنا پورا واقعہ جو میں نے ابھی بیان کیا یہ اللہ نے حجت دی تھی ابراہیم السلام کو اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے یہ نہیں کہ وہ مان رہے تھے کہ چاند میرا رب ہے اور جناب وہ سورج میرا رب ہے یا یہ حجت آرگیومنٹ کے طور پہ پیش کیا قوم کو سمجھانے کے لیے وطیل کا حجت نہ یہ ہماری حجت تھی آتا ہم نے دی اس کو ابراہیم علا قومی تو یہ جو آپ دیکھتے ہیں نا چاند سورج تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے شرک کرتے تھے پہلے <laughs> یہ ہماری اللہ نے یہ آرگیومنٹ کے طور پہ استعمال کروایا ابراہیم علیہ السلام سے اپنی قوم کے اوپر اب یہ کیسے ہم دیکھیں گے سات آسمان اور سات ساتھ کیسے دیکھیں گے اب یہ جو میں ابھی آپ سے سوال کروں گا تو جس کو پتہ چلے ہاتھ اٹھائے گا پلیز دیکھیں جتنے بھی آڈینس میں لوگ ہیں جب میں یہ آیت پڑھ کے آپ سے سوال کروں تو آپ سمجھ جائیں تو ہاتھ اٹھائیے ویسے مت اٹھائیے گا اور بولنے کی ضرورت نہیں ہے پلیز تاکہ میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا نہیں آیا اب اس کی آیتیں سورہ نو سیونٹی ون ففٹین اور سکسٹی دو آیتیں پڑھوں گا میں اچھا یہ پھر ریپیٹ کر رہا ہوں غور سے سنیے گا کوئی آدمی بولے گا نہیں آپس میں بھی نہیں بولیں گے جب آپ کے سمجھ میں آ جائے تو آپ ہاتھ اٹھا دیں گے ہم ہم کیا دیکھ رہے ہیں سات سمندر سات آسمان ابھی ہم سات آسمان پہ آئیں تو اب آپ بولیے گا نہیں میں سے پوچھوں غور کیجیے گا علم تر کئی فلق اللہ صب اسماوات طباقہ و جال القمر فہن نہ نورا و جال شمس سراجا کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ نے کس طرح مطابقت سے سات سات آسمان خل کیے اور ان میں چاند کو ایک نور بنا دیا اور سورج کو ایک روشن چراغ بنایا ابھی دیکھیں میں سوال پہلے سمجھ لیں اب پہلے یہ بتا دوں کہ قرآن مجید میں تباقہ جو لفظ ہے طباقہ مروجہ سارے دنیا کے لوگ ترجمہ کر رہے ہیں اس کو ایک کے اوپر ہے کیسے ایک آسمان ہے پھر دوسرا آسمان ہے پھر تیسر آسمان ہے پھر چوتھا آسمان ہے یہ مروجہ کہا جا رہا ہے میں نے جو ترجمہ کیا ہے وہ ہے کنسائڈ کرنا ایک پوائنٹ ہے ایک دوسرا پوائنٹ پوائنٹس جا کے آپ ملا دے ایک پوائنٹ پہ جوڑ دیں کنسائڈ کر دیں سمجھ رہے ہیں کنسائڈ سمجھ رہے ہیں ایک پوائنٹ دوسرے پوائنٹ سے کنسائڈ کر جائے سمجھ سب لوگ تو یوں کہہ رہے ہیں ایک دوسرے کے اوپر ہے اور میں کہہ رہا ہوں وہ یہ پورا آسمان ہے سپوز یہ آسمان ہے اور وہ کنسائڈ کرتا جا رہا ہے ایک دوسرے سے لیکن اس و آسمان میں اب اور سنیں ساتو آسمان میں سورج اور چاند ہیں دنیا سے آپ دیکھ رہے ہیں اس سات و آسمان میں سورج اور چاند ہیں تو آپ آپ ہاتھ اٹھائیے گا مجھے سوال کیا سات آسمان کے اوپر چاند اگر ساتواں یہ چھٹا یہ پانچواں یہ چوتھا یہ تو سورج چاند یہاں پر ہیں یہاں پر ہیں یہاں پر ہیں, ہیں کہاں پر ہیں تو ایسا کہ سات تو سات ہو جائیں گے یہاں لکھا ہے اسمان زیادہ ہیں اور چاند سورج ایک ہے اسمان سات ہیں اور چاند اور سورج ایک ہے زمین سے ہم ہم دیکھ رہے ہیں نا تو اللہ کہ الم تر تو کیا تم دیکھتے نہیں ہو الحمترو کا کیا تم نے دیکھا نہیں خلق سماواتی سات اسمان ہم نے جوائنٹ کر کے بنایا نہیں یعنی کر کے بنایا سات اسمان کنسائٹ کیے ہوئے ہیں اور کمر جو ہے ان میں ہے وہ بھی ہے چاند بھی ہے اور سورج بھی ہے اب آپ کو میں سمجھاتا ہوں ویجولائز کریں آپ کہ اگر سورج ایک ہے جیسے ایک ہے تو چاند بھی ایک ہے اگر میں ایک سم, ایک یہاں سے لیتے ایک آسمان ہے یوں رکھوں تو یہاں سورج رکھ دیا میں نے چاند رکھ دیا اس کے بعد اوپر تو پھر ایک اور کرنا پڑ جائے گا نا سورج کو نہیں کہا ساتھ چاند کو نہیں کہا ایک ہی ہے ایک ہی ہے تو آپ سوچیں آپ کے ذہن میں کیا بنے گا کہ کیسا آسمان بنیں گے ساتھ جو کہ سورج چاند بھی نظر آئے اس میں جس کے سمجھ میں ہاتھ اٹھائے چلو ٹھیک ہے ابھی پوچھو ان کو میں بات میں. پھر دوبارہ کیونکہ ابھی بہت کم لوگ سمجھ رہے ہیں دیکھیں اگر سات ایسے اوپر نہیں چاہوں گے تو سورج ایک ہی ہے چاند بھی ایک ہے تو وہ ایسے ایسا سات آسمان ہونے چاہیے جس میں سورج چاند نظر آئے سورج چاند کا نظر آنا ضروری ہے ایک اس, ایک ساتوں آسمان میں میں نے کہا دنیا یوں گول ہے ہے نا میں نے کہا دنیا گول ہے تو آسمان بھی یوں گول ہے اب سوچیں نہیں نہیں چلے آپ بتائیں ساتھ کیسے ہوں گے دیکھیں میں نے میں نے بتایا نا یہ یوں کر کے یوں یوں دنیا ہے تو آسمان بھی یوں ہی کر کے ہاں سیون ڈویژن کر دیں لیکن میں آپ کو تھوڑا سمجھا دیتا ہوں آپ لوگ سمجھ رہے ہیں دیکھیں اگر میں اس کو ایسے سمجھا بعد میں فزیکل بعد میں بتاؤں گا میں ویسے سمجھا ایک گول ایک گول بنا لیں آپ ایسے ٹھیک ہے یہ آپ سمجھے دنیا جو گول ہے اس کے چاروں طرف آسمان ہیں اگر میں اوپر نارتھ پول پہ کھڑا ہوں تو آسمان ہے ادھر کھڑا ہوں تو ادھر دیکھ رہا ہوں ادھر دیکھ, رہا ہوں, دیکھ رہا ہوں, سب اسمان ہی آسمان ہے تو یہاں سے لے کے یہاں تک ابھی ایک آسمان ہو گیا پھر یہاں سے یہاں تک ایک اور آسمان ہو گیا پھر یہاں سے, ایک اور, پھر یہاں سے ایک اور آسمان ہو گیا پھر ایک اور آسمان ہو گیا پھر سات بن جائیں گے پورا ملا کے یعنی اسمان کا جو ایک آرک ہے ایک گول کا جو ایک آرک ہے ایک آرک ہوتا ہے نا ہاں جو سرکمفرنس ہوتا ہے نا اس کو میں اگر آرک سے کارتا چلا جاؤں تو سات دفعہ ہیں تو جڑ جائے وہ کونسائڈ کر رہے ہیں ایک دوسرے سے بنے ہوئے کر سائڈ کے وہ سات ہو جاتے ہیں سات اسمانوں میں لکھے کیا علم ترہو کیفہ کیا تم دیکھتے نہیں ہو خلق اللہ صبا سماواتی طباقہ وجعل قمرہ فیہنہ ساتوں میں نظارہ چاند نورن وہ جا رہا شمس سراجا تو اگر اس طرح سے میں بتا رہا ہوں آپ کو اس طرح اگر دیکھیں گے تو سورج اور چاند آپ کو نظر آئے گا ساتوں آسمانوں میں ساتوں آسمانوں میں چاند نظر آ جائے گا یہ آیت تھی جس کا یہ پروف ملتا ہے کہ یہ ایک ہی ایک ہی آسمان کے سات حصے ہیں جو سات سمندر جیسے دنیا ہے اس کی دنیا کی حصے ہیں سمندر ہیں ان کے حصے ہیں کیسے ہیں لیکن یہاں یہ پتہ جاتا ہے یہ کہاں سے یہ جو لکھا ہوا ہے نا کون کرتے ہیں ایک تو ایک دوسرے سے کونسائٹ کرتے ہو کہاں کونسائٹ کرتے ہو میں آگے بتاؤں گا اب دیکھیں آگے کیا ہوا سورہ 57 سیون الحدیث 21 سابقو ون سابق و الا مغفرتی بربکم و جنت اردعا کا عرض و عدت اعدد للذین آمنوا باللہ و رسول ذالک فضل اللہ یوتیہ من ہی واللہ ذو الفضل العظیم اپنے رب کی بخشش کی طرف سبقت لے جاؤ اور اس جنت کی طرف جو جس کو وسعت اسمان اور زمین کی وسعت کے مانند ہے جو کہ لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاتے ہیں یہ اللہ کا فضل ہے وہ جسے چاہتا ہے عطا کرے گا اور اللہ تو بڑا فضل کرنے والا ہے اب دیکھیے یہاں پہ یہ لکھا ہے جلدی جلدی کرو مغفرت کی تو رب کی طرف جنت کا جو جنت کا جو وہ جو ہے عرض جو ہے جنت اور زمین کا جو عرض عرض جو ہے کارازی سما چوڑائی, چوڑائی جو, جو ہے اس کی یہ سمجھیے کہ م. یہاں پر یہ زمین ہے اور یہ اسمان ہے م. یہاں سے لے کے اس کی جو وہ ہے ورت ہے چوڑائی ہے یہاں سے لے کے اسمان سے زمین سے لے کے یہ زمین میں بتا رہا ہوں زمین سے اسمان تک پہنچنے کی جو چوڑائی ہے وہ اس کا عرض ہے جنت کا اب اگر میں دوسرے اسمان اوپر لے جاؤں تو فرق پڑ جائے گا یہی آسمان ایک ہے جو سات ہیں جس یہاں تک چارتوں سے برابر ہو جائے گا چاہے یہاں اب یہاں رہ رہا ہوں میں تو یہی عرض ہے میں اگر یہاں رہ رہا ہوں تو یہ عرض ہے یہاں رہ رہا ہوں تو یہ عرض ہے یہاں رہ رہا ہوں تو یہ ہے ہر جگہ ارض ایک ہی رہے گا اگر آسمان کے اوپر چلے جائیں دوسرے آسمان پہ یا تیسرے اوپر ایسے کر دیں تو وہ ہوتا ہی نہیں تو یہ بتانے چاہ رہا ہے یہ پروف دے رہا ہے کہ ایک تو چاند سورہ نظر آ رہا ہے اور اس کا جو ارض ہے ورتھ آف جنت فار جنت از فرام دی ارتھ ارتھ سے لے کے اور اسکائی تک ہے اس کا ایک ہی ویٹ ہے اس کا ایک ہی چوڑائی ہے اگر میں کہوں کون سے اسمان کی بات کر رہے ہیں صاحب اگر آپ کے پاس میں نے کہا ساتو اسمان کی بات کر رہا ہوں ساتویں اسمان میں یہی ہے چوڑائی کیونکہ وہ چوڑائی بنے ہوئے نا ایسے ڈیوائیڈ ہوئے سیون ٹائمس ڈیوائڈ ہوئے میں وہ تو بنے ہوئے تو آپ کہیں سے لیں گے سمے نہیں آئے گا لیکن اگر آپ اوپر کر دیں گے اوپر تلے کر دیں گے تو سمے نہیں آ سکتا اس سے چاند سورج کو اگر اوپر تلے کر دیں گے تو ایک چاند سورج نہیں یہی پر یہی یہی جو اسمان ہے اسی کی ساتھ ہیں جڑے ہوئے کونسائڈ کیے ہوئے اور بنے ہوئے اور سورت شان بھی اسی میں نظر آ رہے ہیں ساتوں و ساتو اسمان نظر آ رہے ہیں آپ کو اور جڑے بھی نظر آ رہے ہیں اور اس کا عرض بھی بتا دیا عرض اگر ہوگا اگر عرض ایک اسمان کا ہے جہاں تو سما لکھا ہے نا تو اسی لکھا ہوا ہے کہ وہ ہے ہی کا ایک ہی ہے سات اسمان ہو یہ ایک اسمان بات ایک ہی ہے